أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين وهو خير ناصر ومعين. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا سيد الأنبياء والمرسلين حبيب إله العالمين أبي الزهراء محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المقدومين المنتجبين المكرمين الميامين، واللعن على أعدائهم أجمعين من ليلنا هذا إلى يوم الدين، أما بعد. قال أمير المؤمنين علي ابن أبي طالب عليه الصلاة والسلام: إذا قدرت على عدوك فاجعل العفو عنه شكرا للقدرة عليه. نهج البلاغة قرآن مجيد کے بعد سب سے معتبر اور مستند اور ہدایت کا چشمہ ہے یہ کتاب، کے جس کے اندر ہدایت کا ایک سمندر ہے ہر اس شخص کو کہ جسے ہدایت درکار ہے، اس سے بھرپور فائدہ ہو سکتا ہے. نہج البلاغہ مولا کائنات علی ابن ابی طالب علیہ السلام کے چند خطبات کا مجموعہ ہے، اور جہاں آپ کے کچھ خطوط بھی درج ہیں وہیں آپ کے نورانی جملات کو بھی کلمات قصار کے نام پر جمع کیا ہے جناب مرحوم سید رضی اللہ مقامہ. کلمات قصار میں سے ایک نورانی جملہ یہ ہے کہ امام فرماتے ہیں کہ اگر تم اپنے دشمن پر فتح پالو، کامیاب ہو جاؤ، تو اس کا شکرانہ بھی تم کو بجا لانا ہے. شکرانہ کیا ہے؟ اس کا شکرانہ کیا ہے؟ فرماتے ہیں اس کا شکرانہ یہ ہے کہ تم اسے معاف کر دو. پہلے یہاں اس پر توجہ کریں، تین باتیں یہاں پر امام نے بیان فرمائیں. ایک بات، تمہارا دشمن. کیا ہم اپنے دشمن کو پہچانتے ہیں؟ بہت اہم موضوع ہے دشمن شناسی. بہت جگہوں پر ہم غلطی کر جاتے ہیں، دوست کو دشمن سمجھ بیٹھتے ہیں اور دشمن کو دوست سمجھ بیٹھتے ہیں. جو سامنے آپ کی چاپلوسی کرتا ہے، آپ کی آؤ بھگت کرتا رہتا ہے، آپ کی خوش آمد کرتا رہتا ہے، ہم سمجھتے ہیں وہ دوست ہے، جبکہ ممکن ہے کہ وہی دشمن ہو. چنانچہ مولا کائنات نے فرمایا ایک اور مقام پر: من مدحک فقط ذبحک، جو تمہارے منہ پہ تعریف کرے گویا تمہیں ذبح کر رہا ہے. وہ ذبح کرنے والا دوست تو نہیں ہو سکتا. جو آ کر کے منہ پہ تعریف کرتا ہے، منہ پہ آ کے چاپلوسی کرتا ہے، آؤ بھگت کرتا ہے، خوشامد کرتا ہے، اس کو ہم دوست سمجھ لیتے ہیں جبکہ وہ دوست نہیں ہوتا ہے. دشمن جس کو ہم سمجھتے بیٹھتے ہیں کبھی کبھی، وہ کہ جو آپ کے عیوب کو آپ کے سامنے بیان کرتا ہے، کہتا ہے بھائی آپ میں یہ خامی ہے، آپ میں یہ غلطیاں ہیں، اس کو آپ ٹھیک کریں، تو وہ ہمیں برا لگتا ہے، ہم اسے دشمن سمجھ بیٹھتے ہیں، جبکہ اس کا الٹا ہے. وہ چونکہ ہمیں چاہتا ہے، وہ دوست ہے، اس لیے ہمیں ہماری کمزوریوں کی طرف ہمیں متوجہ کرا رہا ہے. چنانچہ شیخ امام نے ہی ایک اور مقام پر فرمایا ہے کہ احب اخوانی الی من اهدى الی عیوبی. کتنا نورانی جملہ ہے. فرمایا دوست، سب سے پیارا دوست وہ ہے جو مجھے میرے عیبوں کی طرف متوجہ کرائے، توجہ دلائے کہ بابا تمہیں یہ خامی ہے، تمہیں یہ خامی ہے، تمہیں یہ خامی ہے. جو آ کے خالی جو ہے وہ حلوہ حلوہ کرے اور تعریف تعریف کر کے چلے جائے، وہ کوئی دوست نہیں. پہلے تو دوست اور دشمن کی پہچان ضروری ہے. اب اگر دوست کو ہم نے پہچان لیا، دشمن کو پہچان لیا، اس کی مختصر تعریف بھی آپ کے سامنے رکھ دوں. دوست کی تعریف ہمارے یہاں کیا ہے؟
دشمن کی تعریف کیا ہے؟ آپ کی دنیا اور آخرت میں آپ کے لیے جو مفید ہوتا ہے وہ آپ کا دوست ہوتا ہے، آپ کو جو فائدہ پہنچانے والا ہوتا ہے وہ آپ کا دوست ہوتا ہے، جو آپ کو نقصان پہنچاتا ہے دنیا اور آخرت دونوں میں تو وہ آپ کا دوست نہیں ہوتا بلکہ کیا ہوتا ہے؟ دشمن. کبھی کبھی غلط فہمی بھی ہمیں کسی کو اپنا دشمن بنا دیتی ہے. غلط فہمیوں سے بھی کوئی دشمن دشمن نہیں ہوتا. ہمیں اچھی طرح سے جب تک یقین نہ آ جائے کہ یہ میرا ہرگز بھلا نہیں چاہتا ہے تب اسے ہم دشمن سمجھیں، اور بہت کم ایسا ہوتا ہے، اکثر ہمارا وہم اور خیال ہوتا ہے. تو امام کیا فرماتے ہیں، اگر کسی وقت اللہ نے تمہیں یہ ٹیلنٹ دیا کہ تم اپنے دشمن پر قابو پا جاؤ، اس پر غلبہ حاصل کر لو، اسے شکست دے دو، تو پھر تمہیں شکرانہ ادا کرنا ہے. اور شکرانہ یہی ہے کہ جو اللہ نے طاقت اور قدرت دی ہے اس کے شکرانے کے طور پر اس کو معاف کر دو. معاف کر دینے کی بڑی فضیلت ہے، بخش دینے کی فضیلت ہے. تنہا یہ وہ جنگ ہے جس میں ہارنے والے کو ہی سورما کہا گیا ہے. لیکن اکثر ہم لوگ جیتنے کو سمجھتے ہیں کامیاب ہے. نہیں، یہاں پر ہار جاؤ، یعنی کیا مطلب، اس کو معاف کر دو، اس کو بخش دو، اس کو درگزر کر دو. تو اللہ سبحانہ وتعالی آپ کی قدرت میں مزید اضافہ کرے گا. یہ شکرانے کی بات جب امام نے فرمائی ہے تو شکرانے کا لازمہ کیا ہے؟ قرآن کہتا ہے، کیونکہ نجی البلاغوں کو سمجھنا چاہیے تو پھر قرآن کی طرف رجوع کرنا ہوگا. قرآن بہترین تفسیر ہے، قرآن نجی البلاغ، نجی البلاغ بہترین شرح ہے قرآن مجید. اب ذرا دیکھیں اللہ سبحانہ وَلَئِن شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ، اگر تم شکر کرتے چلے جاؤ تو تمہاری نعمتوں میں اضافہ ہوتا چلا جائے گا، اور اگر تم نے شکرانہ بجا نہیں لایا تو کیا ہوگا؟ وَلَئِن كَفَرْتُمْ إِنَّ عَذَابِي لَشَدِيدٌ، اگر تم کفرانے نعمت کرو تو پھر میرا عذاب بھی بہت شدید ہے. تو ہم دعا کرتے ہیں پروردگار تو ہمیں ہمیشہ شکر گزار بندہ بنے رہنے کی توفیق عطا کرے، اور اگر کہیں غلبہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ ہمیں عطا کرے تو ہم اس کو معاف کر دینے کو اپنا شعار بنا لیں. اللهم صل على محمد وآل محمد.